अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 3 स्टोरीज हैं जिनके ऊपर आज बात करेंगे। सबसे पहले नईम चट्ठा साहब को परसों अदालत में पेश किया था, उसका आंखों देखा अहवाल आज आप लोगों से डिस्कस करेंगे। दूसरा नाजरीन, कारी जवार साहब, उसने जब भी बात की है, जब भी अपनी वीडियो रिकॉर्ड कराई है, तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में वो खुलकर बोले हैं। इस तरह आज दिन तक कोई भी और रहनुमा किसी भी अहले सुन्नत तंजीम का नहीं बोला। तीसरी बात करेंगे जमील फारूकी साहब, जो कि एक एंकर भी रहे हैं टीवी चैनल्स पर और बहुत बड़े यूट्यूबर भी हैं, सहाफ़ी भी हैं। उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन इनसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं कि आप लोगों को पता है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर जितना भी बड़ा जुल्म किया गया, जिसके ऊपर आलमी मीडिया, नेशनल इंटरनेशनल मीडिया सब ही आवाज़ उठाता रहा है, लेकिन किसी ने भी आवाज़ सुनी नहीं है। ना ही कोर्टों से इंसाफ मिला, ना ही अदालतों से इंसाफ मिला, कहीं से भी इंसाफ नहीं मिला। तो जो तहरीक लबैक के कारकुनान हैं वो काफ़ी परेशान भी हैं, खौफजदा भी हैं। फिर वो तहरीक के ऊपर भी बातें उठाते हैं जी, तहरीक के जो रुकन शुरा के मेंबरान हैं वो कहाँ पे हैं जी, और इनके जो अमीर साहब हैं वो कहाँ पे हैं। तो मैं हमेशा उनको यही कहता हूँ कि आप लोग सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करें। जो आपकी क़यादत है वो वक्ती तौर पर कहीं सेफ जगह पर है या इदारों की तहवील में है, वक्त आने पर वो सारे आ जाएंगे और आप लोगों को पता लग जाएगा। वक्त जो है वो उसका तयन करना, वक्त का इंतज़ार करना एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। इसका मिसाल मैं इस तरह दूंगा कि आज जमील फारूकी साहब की एक वीडियो भी आ गई है, उसमें उन्होंने बता दिया है कि मेरी जो है वो मुझे इश्तिहारी करार दे दिया गया है, मैंने टीवी पे सुना है। वो कहते हैं ना मेरे ऊपर कोई FIR, ना कोई मेरे ऊपर पर्चा। देखे FIR भी बन गई, अदालत में सारा कुछ हो गया, प्रोसीडिंग भी हो गई और उसको इश्तिहारी करार भी दे दिया, लेकिन बंदे को खुद को पता ही नहीं है। भाई, ये हर बंदे के साथ पाकिस्तान में जो भी बोलने वाला बंदा है इसके साथ यही काम हो रहा है। पहले PTI के साथ हुआ, फिर आप लोगों को पता है कि जितने बड़े बड़े सहाफ़ी थे, साबिर शाकिर थे, आरिफ हमीद भट्टी था, समी इब्राहिम था, इमरान रियाज खान था, इन सब के साथ यही हुआ है। अब जमील फारूकी के साथ भी यही कुछ हुआ है कि उसको पता ही नहीं है और वो इश्तिहारी करार दे दिया गया है। आप उनकी ये वीडियो सुने। सुबह उठते ही मुझे अचानक पता चला, और टेलीविजन से पता चला, और टेलीविजन पर किस तरह की खबरें आती हैं अब सबको अब अंदाजा हो जाना चाहिए। मुझे पता चला जी कि मुझे इश्तिहारी करार दे दिया गया है, बशमूल सिमाबिया ताहिर साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं, और फिर अहमद नूरानी साहब दूसरे मुल्क में बैठते हैं, वहां से बैठकर ब्लॉग करते हैं। अब सबके अलग अलग केसेस हैं, मुझे नहीं पता उनके केसेस उनके ऊपर क्या है, लेकिन मेरी ट्विटर की टाइमलाइन, आई हैव एन ओपिनियन, जाहिर है मेरी एक ओपिनियन है, लेकिन मैं कभी भी अपने इदारों के खिलाफ नहीं रहा। आप चाहकर आप इवन मेरे यूट्यूब व्लॉग इस वक्त जो सबसे टॉप पे है, पिन किया हुआ है, उसमें मैंने इंडिया को ऐसा रगड़ा मारा है और इवन इंडियन चैनल्स पर अपीयर होकर उनको धोकर आया हूं। फिर अचानक आपको पता चलता है आपको इश्तिहारी करार दे दिया गया। ये नाइंसाफी नहीं था और क्या है। तो अब जाहिर है कि रूल ऑफ लॉ को तो फॉलो करने वाले लोग हम हैं। तो मियां अली इशफाक साहब से मेरी बात हुई है और बहुत सारे दोस्तों से बात हुई है वोकला से। जब डिटेल्स पता चलेंगी मैं जाकर पेश हो जाऊंगा। लेकिन मुझे अफसोस इस बात का है कि इसको खबर बनाने की बजाय पाकिस्तान के अंदर ही रहते हैं भाई, इधर ही सब्जी खुद खरीदने जाते हैं भाई, हम तो वो लोग हैं। तो हम वो लैंडलॉर्ड तबका तो नहीं है कि जो लंदन में की भी नेशनैलिटी रखता है और दूसरे मुल्क की भी रखता है और निकल जाता है। नाज़रीन, आपने वीडियो सुन ली जमील फारूकी साहब की, जो कि वीडियो तो बहुत लंबी थी, मैंने शॉर्ट से क्लिप आपको सुनाए और उसने अपनी ज़िंदगी की सारी दास्तानें सुनाई हैं कि मैं गरीब बंदा था, गरीब बंदा हूँ, मेरे पास यही एक ज़रिया था चैनल पर काम करने का। 3 साल से मुझे चैनल से निकाला हुआ है, वीलॉग बनाते हैं, इसी के ऊपर गुजारा है सारा। लेकिन वो भी फायर वॉल लगने के बाद बंद हो गया गुजारा। लेकिन अब मुझे फिर इश्तिहारी
قرار دے دیا گیا ہے۔ تو یہ ظلم اور جبر اور فسائیت جو ہے وہ صرف پی ٹی آئی یا تحریک لبیک کے ساتھ نہیں ہے، ہر جو آواز حکومت کو چپتی ہے اس کے اوپر یہ ساری چیزیں لگ جاتی ہیں۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں جو کہ بہت ہی زبردست بات ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکنان ہیں، جو پریشان ہیں، ان کے روح میں ایک سمجھے کہ نئی توانائی بھرنے والی بات ہے۔ نعیم چٹھا آپ لوگوں کو پتہ ہے کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، ٹی ایل پی کے بہت بڑے کارکن ہیں، سرکردہ رہنما ہیں۔ ان کو گجرانوالہ کی عدالت میں پیش کیا جا رہا تھا۔ 3 دن پہلے کی بات ہے، یہ کسی بندے نے آنکھوں دیکھا احوال بتایا ہے۔ وہ کہتے ہیں جب ان کو پولیس لے کر عدالت میں پہنچی ہے تو عدالت نے کہا کہ جی ان کی پگڑی اتار کر پیش کریں۔ اب عدالت کی حالت دیکھیں، جج کی حالت دیکھیں کہ ایک بندے نے سر پہ سنت رسول باندھی ہوئی ہے اور وہ جج اس کو کہتا ہے کہ جی اس کی پگڑی اتار کر اس کو پیش کریں۔ جب پولیس والوں نے آ کے نعیم چٹھا صاحب کو کہا کہ آپ پگڑی اتار دیں، جج صاحب کہہ رہے ہیں، تو نعیم چٹھا صاحب نے تاریخی الفاظ بولے۔ شاید ہی اس طرح کوئی بولتا ہے، ہر بندہ نہیں بول سکتا، بولنے کے لیے بھی پاور چاہیے، وہ پاور سینے کے اندر ہوتی ہے اور جو اندر ہوتی ہے وہی باہر نکل کے بولتی ہے۔ تو نعیم چٹھا صاحب نے کہا کہ یہ پگڑی اتارنے کے لیے نہیں باندھی، میری پگڑی کوئی بھی نہیں اتار سکتا، میں پگڑی اتار کر نہیں جا سکتا۔ پھر پولیس نے ان کے اوپر گنیں تان لی کہ اگر آپ پگڑی نہیں اتاریں گے تو ہم آپ کو شوٹ کر دیں گے، ہمیں عدالت کا آرڈر ہے کہ آپ کی پگڑی اتار کر پیش کریں۔ اس نے کہا بھائی جا کے جج کو بتا دو، میں نے پگڑی نہیں اتارنی۔ تو پھر وہ پولیس والے چلے گئے جج صاحب کے پاس اور جج صاحب کو بتایا کہ وہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہے کہ میں نے پگڑی نہیں اتارنی۔ تو جج صاحب بڑے تیش میں آ گئے، ظاہر ہے وہ کرسی پہ بیٹھے، کرسی کی پاور ہے، جج کی پاور تو اپنی ذاتی پاور تو نہیں ہے نا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے اس کو لے جاؤ واپس، اس کو پیش نہیں کرنا، جب تک میں کہوں گا نہیں اس کو پیش نہیں کرنا، اس کو جا کے حوالات میں بند کر دو۔ تو پولیس ان کو واپس لے کے چلی گئی اور حوالات میں بند کر دیا۔ یہ ہمارے انصاف کا نظام ہے پاکستان میں کہ ایک سنت رسول جو ہے اس نے امامہ باندھا ہوا ہے تو اس سے بھی ہماری عدلیہ کو تکلیف ہونی شروع ہو گئی ہے۔ اگر اس جگہ پر تحریک لبیک پاکستان ایکٹیو ہوتی، جو کہ اب نہیں ہے، انشاءاللہ آنے والے وقت میں دوبارہ ایکٹیو ہوگی، تو جس طرح کے یہ فیصلے ہو رہے ہیں، جس طرح کے مرزائیوں قادیانیوں کو، توہین رسالت کے مجرموں کو آزاد کیا جا رہا ہے، ان کو سہولتیں دی جا رہی ہیں، تو اگر تحریک لبیک پاکستان ہوتی تو یہ کام کبھی بھی نہ ہوتے، نہ ہی جج کو اتنی جرت ہوتی کہ نعیم چٹھا کو کہتا کہ آپ یہ جو سنت رسول باندھی ہوئی ہے اس کو اتاریں۔ اب سمجھ نہیں آتی کہ اس جج صاحب کو نعیم چٹھا سے کوئی مسئلہ ہے یا اس سنت رسول سے کوئی مسئلہ ہے۔ ظاہر ہے نعیم چٹھا سے اس کو مسئلہ نہیں ہے، نعیم چٹھا کو تو وہ بلا رہے تھے پیشی پہ، لیکن اس کو مسئلہ سنت رسول سے تھا کہ آپ یہ سنت رسول اتار کے اندر آ جائیں، وہ اس نے نہیں اتاری۔ لاکھوں سلام ہو نعیم چٹھا صاحب آپ پر کہ آپ نے جیل میں جانا پسند کیا لیکن سنت رسول اتارنا پسند نہیں کیا۔ ایسے بیٹے ہر ماں نہیں پیدا کرتی، لاکھوں میں کوئی ایک ہوتے ہیں جو پیدا ہوتے ہیں۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں۔ قاری زوار صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ تحریک لبیک کے اوپر جتنا ظلم ہوا مرید کے میں، پہلے دن سے لے کر آج تک قاری زوار صاحب نے جب بھی ویڈیو ریکارڈ کروائی ہے تحریک لبیک حق کے حق میں وہ ضرور بولے ہیں اور کھول کر بولے ہیں، کوئی لگی لپٹی بات انہوں نے نہیں کی ہے۔ جو باتیں ان کے ذہن میں اور دل میں ہوتی تھی وہ سر عام کرتے تھے، چاہے وہ حکومت کے خلاف ہوں چاہے پولیس کے خلاف ہوں، انہوں نے کبھی بھی 2 نمبری نہیں کی ہے۔ جو باقی اہل سنت کی جو تنظیمیں ہیں، جو سیاسی اور دینی تنظیمیں ہیں، کبھی بھی اتنا کھل کر نہیں بولی جس طرح قاری زوار صاحب بولے ہیں۔ لاکھوں سلام ہو قاری زوار صاحب کو کہ انہوں نے حق کی آواز بلند کی اور تحریک لبیک کو سپورٹ کیا اور ان کے کارکنان کے حوصلے بڑھائے، ان کے ورکرز کے حوصلے بڑھائے اور حکومت کو بھی تنقید کا نشانہ ہمیشہ بناتے رہے کہ آپ لوگوں نے تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ظلم کیا ہے اور اس ظلم کا آپ کو حساب دینا پڑے گا۔ تو اب کیا ہی اچھا ہوتا کہ
اہل سنت کی باقی جو سیاسی اور مذہبی تنظیمیں ہیں اگر وہ بھی اس طرح کھل کر بولتی اور میدان اول میں آتی تو حکومت کی جرت نہ ہوتی اتنا ظلم اور فسادیت کرنے کی۔ بڑے بڑے اہل سنت کے لوگ بیٹھے ہیں، علماء دین بیٹھے ہیں، جو کہ سنت رسول اور ناموس رسالت کی بات کرتے ہیں، لیکن اب انجینئر مرزا کو رہا کر دیا گیا، کوئی بولا ہے؟ کوئی بھی نہیں بولا۔ اس سے پہلے 4 ملزمان رہا کر دیے گئے تھے اسلام آباد سے توہین رسالت کیس میں، کوئی بولا؟ کوئی بھی نہیں بولا۔ یہ ساری ذمہ داریاں صرف تحریک لبیک پاکستان کی نہیں ہیں، تمام علماء دین کی ہیں، جتنے مسلمان ہیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری نبی مانتے ہیں، یہ سب کی ذمہ داری ہے، لیکن کوئی بھی اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہا، اور ساری ذمہ داریاں تحریک لبیک پاکستان نے اٹھائی ہوئی تھی، لیکن اب وہ بھی عطاب کا شکار ہے۔ انشاءاللہ جب حکومت کا عطاب ختم ہوگا اور ان کے اچھے دن آئیں گے، وہ واپس آئیں گے، تو انشاءاللہ پہلے سے بھی زیادہ ایکٹیو اور مضبوط ہوگی تحریک لبیک پاکستان، کیونکہ جس چیز کو دبایا جاتا ہے وہ زیادہ جوش سے اٹھتی ہے۔ ناظرین، ابھی میں آپ کو قاری زوار صاحب کی وہ ویڈیو سنواتا ہوں، آپ ویڈیو سنیں۔ انہوں نے بھیجا تحریک لبیک پہ پابندی لگا دو جی، تحریک لبیک کا نام بھی نہ آئے جی کہیں۔ تحریک لبیک، میں نے تو آج کوئی بندہ ادھر سے گزر کے آیا چوک یتیم خانے سے، اس نے مجھے بتایا کہ ابھی تک دونوں روڈ بند ہیں۔ کیسے حکومت کر رہے ہو؟ کہاں حکومت کر رہے؟ اتنے بزدل لوگ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہو، ایک جماعت کے لیڈر بھی پکڑے ہوئے ہیں، غائب کیے ہوئے ہیں، کارکن بھی پکڑے ہوئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں جیلوں میں ہیں۔ اب آپ پی ٹی آئی پہ پابندی لگا کے ان کے بھی بہت سارے پکڑے ہوئے ہیں اور پکڑنا چاہتے ہیں، تو میرا خیال آپ کی جیلوں میں جگہ کم پڑ جائے گی، جیلوں میں آپ کے پاس اتنا انتظام نہیں ہے۔